اب وہ کہاں تک اس دریا کو سنگی کا باب کہتے تھے ہمیں نہیں پتا، کیونکہ میں نے جب بھی یہ پرانے لوگوں سے پوچھا، آج سے کوئی 40 سال پہلے بھی جب میں نے پرانے لوگوں سے پوچھا کہ جی یہ دریا کا، وہ سندھ ہی کہتے ہیں اسے، وہاں پہ سندھ ہی کہتے ہیں، کیونکہ اب عام ہو گیا نا سندھ نام دریا کا۔ بلتستان کے اندر کی میں بات کر رہا ہوں، اور جن کی زبان جو ہے وہ تبتن سے ڈرائیو ہوئی زبان ہے، بہرحال وہاں پہ بھی سندھ ہے۔ اچھا، اب آپ اگر پیچھے چلے جائیں وقت کے اندر، 4,500-5,000 سال پہلے ویدائیں لکھی گئیں، تو ویدوں میں جو 75ویں پوئم ہے، 75ویں ہم جو ہے وہ اس سندھو کے بارے میں ہے، اور اگر آپ پڑھیں آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ وہ کتنی خوبصورت شاعری ہے۔ میں تو سنسکرت نہیں جانتا، میں نے تو انگریزی میں پڑھی ہے، وہ ٹرانسلیشن میں بھی اس میں سے کچھ نہیں نکلا، مائنس نہیں ہو سکا۔ وہ اتنی جاندار ہم ہے سندھو کے بارے میں کہ اس میں کیا خوبصورت امیجری ہے۔ وہ کہتا ہے کہ سندھو ایسے ہے جیسے دودھ سے بھری ہوئی گائے، اور اس کی طرف اس کے بچھڑے بھاگ بھاگ کے آتے ہیں، اور پھر وہ ہمیں بتاتا ہے کہ وہ بچھڑے کون ہیں۔ وہ بچھڑے کرمو ہے، کرم ندی ہے، وہ اسکنی ہے چناب، وہ پروشنی راوی، وہ وپاسا بیاس، وہ ستودری اپنا ستلج، اور وہ وتاستا وہ جیلم، وہ یہ ندیاں، اور پھر 2-3 اور ندیوں کے نام بھی ہیں جن کو اب ہم آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے، وہ بدل گئے، صدیاں گزر گئیں بہت، تو وہ بدل گئے ہیں، لیکن وہ ساری ندیاں وہ ہیں، وہ جو کہ کہتا ہے کہ 7 ندیاں بھاگ بھاگ کے سندھو دریا میں گرتی ہیں، اور سندھو تو ایسے ہے جیسے کہ ایک چنگھاڑتا ہوا سانڈ ہو جو کہ اپنی گھاٹی میں سے گزرتا جا رہا ہے۔ پھر یہ بھی کہتا ہے کہ یہ ایک سورما ہے، ایک بادشاہ ہے جو اپنی فوجیں لے کے چل رہا ہے۔ مطلب یہ اس قسم کی شاعری ہے، رونگٹے کھڑے نہیں ہوں گے تو اور کی ہوئے گا۔ اور پھر آگے کہتا ہے unrestrained like to a dappled mare beautiful fair to see، کہتا ہے کہ نہ تھمنے والا، نہ جس کو آپ لگام ہی نہیں ڈال سکتے، وہ گھوڑی جو دھبے دار ہے، جس کے براؤن اور کالے دھبے ہیں اس کے جسم پہ، اس گھوڑی کی طرح خوبصورت دیکھنے میں۔ کیا بات ہے! تو یہ سندھو ویداؤں میں اس کا نام سندھو ہے، اور میں پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں کہ سنسکرت میں سندھو کا مطلب ہے بڑا دریا یا ساگر، سمندر۔